बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 दिसंबर 2025 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की हाल बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती खबरों पर नजर रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। आज शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। तहफ़्फ़ुज़ जंगली हयात प्रोग्राम सऊदी रॉयल रिज़र्व में 61 इक़साम के जानवरों की मुंतकली। सऊदी अरब की इमाम अब्दुल अज़ीज़ बिन मोहम्मद रॉयल रिज़र्व डेवलपमेंट अथॉरिटी ने नेशनल सेंटर फॉर वाइल्ड लाइफ के ताउन से फ़रोग़ जंगली हयात के प्रोग्राम के तहत 61 इक़साम के जानवरों को किंग खालिद जो रॉयल रिज़र्व है उसमें छोड़ा है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक तहफ़्फ़ुज़ जंगली हयात प्रोग्राम के तहत मादूमियत के ख़तरे से दो चार जानवरों और परिंदों को ऐसा माहौल फ़राहम किया जाता है ताकि उनकी अफज़ाइश नस्ल में इजाफ़ा हो सके। तहफ़्फ़ुज़ जंगली हयात के कौमी मरकज़ के CEO डॉक्टर मोहम्मद अली कुर्बान ने बताया कि जिन जानवरों को किंग खालिद रिज़र्व में छोड़ा गया है उनमें से बेशतर मादूमियत के ख़तरे से दो चार थे। रिज़र्व में इन जानवरों के लिए ऐसा कुदरती माहौल फ़राहम किया गया है जहाँ इनकी अफज़ाइश नस्ल में मुआवन साबित होगी। मस्जिद हरम की दूसरी मंजिल से एक शख्स के गिरने के वाक़े की तहकीकात। मस्जिद हरम की स्पेशल टास्क फोर्स के एहलकार ने बरवक्त मदाखलत करते हुए मस्जिद हरम की दूसरी मंजिल से कूदने वाले एक शख्स को बराह रास्त ज़मीन से टकराने से बचा लिया। सबक न्यूज़ के मुताबिक इदारा अमनामा के ट्विटर अकाउंट पर जारी बयान में बताया गया, मस्जिद हरम में पेश आने वाले वाक़े में ज़ख्मी होने वाले उम्रा ज़ाहिर और उसे बचाने की कोशिश करने वाले सिक्योरिटी एहलकार को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने के बाद हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। इदारा अमनामा का मज़ीद कहना था वाक़े की तहकीकात की जा रही हैं। तफ्तीश के लिए केस को मुतलका इदारे के सुपुर्द कर दिया गया है। अल्फ़ाओ के आसार कदीमा आलमी विरसा करार यादगारी टिकट का इजरा। सऊदी पोस्ट ने अल्फ़ाओं में दरियाफ्त होने वाले आसार कदीमा के यूनेस्को के आलमी विरसे की साइट पर रजिस्टर होने का जश्न मनाने के लिए 3 रियाल के यादगारी टिकट जारी किए हैं। अल्फ़ा सऊदी अरब में 8वीं ऐसी साइट का दर्जा इख्तियार कर गई है जिसका इंदराज यूनेस्को के आलमी विरसे की लिस्ट में मौजूद है। रियाद के जनूब में खुले कताए ज़मीन और अल्तवीक पहाड़ी सिलसिले के संगम पर वाक़े अल्फ़ाओ कदीम तजारती रास्तों के हवाले से स्ट्रेटजिक अहमियत का हामिल रहा है। ये रास्ते जज़ीरा नुमा अरब के जनूबी हिस्सों को उसके मरकज़ और मशरक़ी हिस्से से जोड़ा करते थे। वादी अल-तवासिर का इलाका जो रुबा अल-खाली सहरा और अल्तवीक पहाड़ों सिलसिले के उसके इत्तिसाल पर वाक़े है। यहाँ तकरीबन 12,000 के करीब आसार कदीमा के निशान मिले हैं। इस मुकाम पर आज से 6,000 पहले इंसान के रहने के जो तारीख़ी शवाहिद हैं वो भी पाए गए हैं। मैदान अरफात में जबल रहमा उम्रा ज़ायरीन की तवज्जो का मरकज़। मैदान अरफात में जबल रहमा के तरक्याती मंसूबे की तकमील के बाद ये इलाका अहले मक्का और दुनिया भर से आने वाले उम्रा ज़ायरीन की तवज्जो का ख़ास मरकज़ बना हुआ है। एसपी के मुताबिक मैदान अरफात में वाक़ जबल रहमा अयाम हज में आलमी इस्लाम का मरकज़ महवर होता है और मैदान अरफात में क़याम करना हज का रुकन आज़म है, जहाँ ये अज़ीमुशान पहाड़ मौजूद है जो दीनी और तारीख़ी एतबार से इंतहाई अहमियत का हामिल है। शहरी इंतज़ामिया ने मैदान अरफात उसमें बड़े तरक्याती मनसूबे मुकम्मल किए हैं जिनमें शाहराहों और फुटपाथों की जो तज़ीन व आराइश और वाटर कूलर की तनसीब के अलावा मौसम गर्मा में हाजियों की जो राहत के लिए फवार वाले पंखों की तनसीब भी शामिल है। ट्रैफिक को रवा रखने के लिए ज़ायरीन की गाड़ियों के लिए मुनासिब पार्किंग का बंदोबस्त किया गया है ताकि मुख्तलिफ मुल्कों से आने वाले ज़ायरीन के काफ़िलों को किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। इलाके के माहौल को बेहतर बनाने के लिए 10,000 मुरबा मीटर पर शजरकारी की गई है जिससे न सिर्फ इलाका खूबसूरत हुआ बल्कि आबो हवा भी मज़ीद बेहतर हुई है। फ़्लाइंग ओवर सऊदी रियाद सीज़न में सियाहत और तफरीह का मुनफरद तजर्बा। रियाद सीज़न के तहत जारी सरगर्मियों में बुलेवर्ड सिटी में फ़्लाइंग ओवर सऊदी के उन्वान से सियाहत और तफरीह के नए तजर्बे से रोशनास कराया जा रहा है। अखबार 24 के मुताबिक ये नया तजर्बा आपको आसमान पर एक गैर मामूली सफ़र पर ले जाता है। ओपन एयर सिनेमा के लिए जदीद और मौसर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है जिसके ज़रिए सऊदी अरब में होने वाली मुख्तलिफ कुदरती मकामात के मनाजिर और शहरी तरक्की को उजागर किया जाएगा। फ़्लाइंग ओवर सऊदी मनसूबे के तहत सऊदी अरब के सहरा, समुंदर, बुलंदोबाला पहाड़ी मकामात, तरक्की याफ्ता शहर, सब्ज़ाजार और ख़ास तौर पर हरमैन शरफैन के खूबसूरत मनाजिर दिखाए जाएंगे। फिल्म के लिए 8K हाई रेजोल्यूशन
اسٹیمولیشن ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا ہے، جس سے انتہائی صاف اور شفاف قدرتی مناظر کی ویڈیو دیکھی جا سکیں گی۔ اوپن ایئر شو میں ہر راؤنڈ 8 منٹ پر مشتمل ہوگا۔ وزٹرز کے ایک غیر معمولی تجربے سے لطف اندوز ہوں گے۔ ان مناظر کے ماحولیاتی تاثرات سے آشنا کرانے کے لیے مصنوعی احساس بھی پیدا کیا جائے گا، جیسے پانی کی فوار کا برسنا یا تیز ہوا کے چلنے کا احساس۔ اس کے علاوہ مختلف ماحولیاتی اثرات پیدا کیے جائیں گے تاکہ فلم بین خود کو عملی طور پر ان مقامات پر موجود محسوس کر سکیں۔ اسیر ریجن، بادلوں سے ڈھکے پہاڑ، دل فریب نظارے، سیاحوں کے لیے منظر۔ اسیر ریجن ان دنوں موسم سرما کے خوبصورت پرلطف نظاروں سیاحوں کے لیے باعث کشش بن چکے ہیں۔ بادلوں سے ڈھکی ہوئی پہاڑی چوٹیاں اور چاروں اطراف میں بکھرا فطری حسن محصور کن ہے۔ موسم سرما سے لطف اندوز ہونے کے لیے سعودی عرب کے مختلف علاقوں سے بڑی تعداد میں لوگ ریجن کا رخ کرتے ہیں، جہاں دل فریب نظارے ان کا انتظار کر رہے ہیں۔ سعودی خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق ابہا شہر کی بلند و بالا پہاڑی چوٹیاں، وادیاں ان دنوں ان پر بادلوں کا راج ہے۔ ریجن کے مختلف علاقے جہاں ان دنوں حسین موسم کا راج ہے، ان میں رجال الماء، تنومہ اور النماس شامل ہیں۔ ماحولیاتی تنوع اور سرد موسم کی وجہ سے ٹورزم بھی عروج پر پہنچ چکا ہے۔ زائرین سردی اور ساحرانہ موسم سے لطف اندوز ہونے کے لیے پہاڑی مقامات اور تفریحی علاقوں کا رخ کر رہے ہیں۔ سعودی عرب میں 63% کاروباری ادارے سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں۔ انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی سروے رپورٹ 2024 میں کہا گیا ہے کہ سعودی عرب میں 98% کمرشل ادارے انٹرنیٹ کی سہولت استعمال کرتے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق رپورٹ میں کہا گیا سال 2023 کے مقابلے میں 24 میں انٹرنیٹ کے استعمال میں 0.3% اضافہ ہوا، جبکہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم استعمال کرنے والے اداروں کا تناسب 63% تک پہنچ گیا۔ رپورٹ میں مصنوعی ذہانت کا استعمال کرنے والے اداروں کا تناسب 27.6% بتایا گیا، جن میں IT جو سیکٹر ہے اس کا تناسب 52.8% ہے، جبکہ انشورنس اور مالیاتی شعبے میں 44.7 اور تعلیم کے شعبے میں مصنوعی ذہانت استعمال کرنے والوں کا تناسب 42.1% ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا 46.8% ادارے کلاؤڈ کمپیوٹنگ سروسز استعمال کرتے ہیں، جبکہ آفس سافٹ ویئر کے لیے کلاؤڈ کمپیوٹنگ استعمال کرنے والے اداروں کا تناسب 53.5% ہے، جن میں سال 2024 میں 8.2% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ سعودی عرب میں آن لائن سیلز اور پرچیز اور دیگر سروسز استعمال کرنے والے اداروں کی تعداد 46.8% ہے، جبکہ سیلز کے لیے انٹرنیٹ کا استعمال 29% کیا جاتا ہے۔ سعودی ایئر لائن اپنے طیاروں میں ہائی سپیڈ مفت انٹرنیٹ فراہم کرے گی۔ سعودی عرب کی قومی فضائی کمپنی سعودی ایئر لائن کی جانب سے پروازوں میں ہائی سپیڈ انٹرنیٹ سروس کرنے کی تیاریاں وہ آخری مرحلے میں پہنچ چکی ہیں۔ وزیر ٹرانسپورٹ اینڈ لاجسٹکس سروسز کے مطابق دوران پرواز نیٹ سروس ہے اس کا تجربہ کرتے ہوئے انہوں نے ویڈیو لنک کے ذریعے گفتگو کی تھی۔ دوران پرواز وزیر ٹرانسپورٹ کے ساتھ سعودی ایئر لائن کے ڈائریکٹر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر جو سپیڈ انٹرنیٹ سروس کا تجربہ سعودی ایئر لائن کی پرواز پر کیا گیا، انہوں نے سعودی لیگ کا ڈائریکٹ میچ بھی دیکھا تھا، اور ان کا کہنا تھا کہ ہائی سپیڈ انٹرنیٹ کی سہولت ایئر لائن کی تمام پروازوں کے مسافروں کے لیے مفت میں فراہم کی جائے گی۔ سعودی ایئر لائن اپنے مہمانوں کو ہر ممکن سہولت فراہم کرنے کے لیے سنجیدگی سے کوشاں ہے۔ انہوں نے مزید بتایا ابتدائی طور پر ایئر لائن کمپنی کے 20 طیاروں میں تجرباتی طور پر انٹرنیٹ کی سہولت دی گئی ہے، جبکہ جلد تمام فلائٹس کے لیے یہ سہولت فراہم کر دی جائے گی۔ قانونی اور تکنیکی مراحل جو ہیں وہ مکمل کیے جا رہے ہیں۔ واضح رہے سعودی ایئر لائن کی جانب سے فلائٹس میں ابتدائی طور پر 300 میگا بائٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے انٹرنیٹ فراہم کیا جا رہا ہے، جسے مستقبل میں 800 میگا بائٹ تک بڑھا دیا جائے گا۔ مسافر براہ راست کسی بھی پرابلم کے بغیر اپنے پسندیدہ ٹی وی شوز اور اس کے علاوہ ویڈیو پر اپنے پیاروں سے بات چیت بھی کر سکیں گے۔ 20% مسافروں کا تعلق سعودی عرب سے ہے۔ مصری ایئرپورٹ 2025 میں ریکارڈ عروج کی توقع۔ مصری ایئرپورٹ کمپنی سے تعلق رکھنے والی جو انہوں نے 2025 کے دوران ایک غیر معمولی جو کارکردگی ہے وہ ریکارڈ کی ہے۔ 2024 کے مقابلے میں آپریٹنگ ریٹنگ میں بے مثال چھلانگ حاصل کی۔ شہری ہوابادی کے نظام کی مضبوطی اور مسافروں کو فراہم کی جانے والی جو سروسز ہیں، منظور شدہ آپریشنل ڈیٹا اور ہوائی ٹریفک کے اعداد و شمار سے ظاہر ہوتا ہے کہ کل مسافر جو آنے والے ہیں ان میں سے تقریباً 20% سعودی عرب سے آئے، جو مصر اور سعودی عرب کے درمیان سفر کی گہرائی اور دونوں ملکوں کے درمیان ٹورزم میں جو ہے
بڑھاؤ کو ظاہر کرتی ہے۔ یہ ترقی 2025 کے دوران جدہ قاہرہ روٹ کے سب سے مصروف ترین ایئر لائنز کی لسٹ میں سر فہرست ہونے کے ساتھ ہوئی، جس میں تقریباً 50 لاکھ مسافر ریکارڈ کیے گئے، جو کہ ٹورزم، کام اور اس مقاصد کے لیے سفر کی زیادہ مانگ کے ساتھ ساتھ عازمین، حج اور کاروباری جو لوگ ہیں ان کی ٹرانسپورٹ ان میں سب سے نمایاں رہی ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔